عید الاضحیٰ کی آمد آمد پشاور میں مال مویشی منڈیاں سج گئیں، جہاں جانور زیادہ خریدار کم دکھائی دیتے ہیں۔ پچھلے سال سے اس سال بہت زیادہ ہے، ہم نے اس سے پوچھا 4 لاکھ کا، یہ بتاتے ہیں۔ جانور کا جو جسمانی صورت ہے وہ اتنے پیسے کا نہیں ہے جتنا وہ لوگ ریٹ بتاتے ہیں۔ زیادہ قیمتوں نے جہاں خریداروں کو پریشان کر دیا ہے تو وہیں بیوپاری بھی گاہک کی راہ تک رہے ہیں۔ پہلے جو لوگ تھے اکیلے قربانی کرتے تھے، ابھی جو ہے نا وہ کسی کا ساتھ حصے میں کریں گے۔ یہ جو ریٹ بڑھ گئے یہ تو بہت زیادہ اثر پڑ گیا ہے لوگوں پہ۔ خریدار جانور کی قیمتیں معلوم کر کے واپس لوٹ جاتے ہیں۔ رواں سال پشاور کے مال مویشی منڈیوں میں 60,000 سے لے کر 12 لاکھ روپے تک کے جانور دستیاب ہیں۔ کیمرہ مین عبد الرحمان کے ساتھ آفتاب مومن، پشاور۔